کام کرنے والے ہیں، یہ وہ کام ہے جس کے لیے اللہ کریم نے بندے کو پیدا کیا۔ ہم نے اصل کام چھوڑ دیے اور دنیا کے پیچھے ایسے بھاگ رہے ہیں، ایسے بھاگ رہے ہیں، ایسے بھاگ رہے ہیں کہ یہاں تک کہ ہم نے ہم سے دنیا کی کوئی تکلیف برداشت نہیں ہو رہی ہے کہ نہیں سر؟ دنیا کی محبت اتنی بڑھ گئی ہے، نماز جاتی ہے کوئی پرواہ نہیں ہے، سنت طریقہ جا رہا ہے کوئی پرواہ نہیں۔ کیا ہے اور یار میرے چاچے کا پتر ہے نا، وہ شادی آ رہی ہے، وہ دسمبر کی 15 تاریخ آج کی ہے جی، ابا ستمبر شروع ہونے والا ہے۔ اچھا جی، ابھی تو 3 مہینے پڑے ہوئے، اور یار کچھ کپڑے شپڑے بنانے ہیں نا، جوتی لینی ہے، نئی کپڑے لینے ہیں، پرانی چیز بنانی ہے۔ شادی 2.5 مہینے بعد، مصیبت 2.5 مہینے پہلے پڑے، شادی جا کر 2.5 مہینے بعد، مصیبت 2.5 مہینے پہلے پڑی ہے۔ کیوں؟ دنیا سے اتنی محبت ہے، دنیا کا اتنا فکر ہے کہ اللہ اور اس کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے اور سنت کا فکر ہی نہیں کہ کون سی بہترین بندہ مانگتا ہے، کون سی بہترین تلاش کر رہا ہے۔ پھر یہ لمبی لمبی دعائیں رب کی بارگاہ میں کس چیز کی مانگتا ہے؟ رب نے کوئی مانے گا تو رب اس کی مانے گا، رب کی نافرمانی کرے گا تو الٹا اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے کی مخالفت کرے گا، دانستہ یا غیر دانستہ۔ اللہ ناراض ہو میرے دوستو بھائیو، اس پر باؤ، محنت کرو، محنت کرو دین کے لیے، محنت کرو اللہ اس کے رسول کی رضا کے لیے۔ جو نظر نگاہ میں مقدر میں لکھا ہے ضرور ملے گا، کوشش جاری رکھو، پھر اللہ نے یہ وہ چیزیں ہیں کہ جس نے جس کے لیے محنت کرنا اشد ضروری ہے۔ محنت کریں گے چلا رتبے بھی بلند ہو جائیں گے، درجات بھی بلند ہو جائیں گے، دنیا بھی سمجھتا ہے کہ آپ یہ کچھ کرنا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر آنے والا دن پہلے سے بہتر کیوں؟ کہ آپ نے اللہ تعالیٰ کو راضی کیا، اللہ کے دین کا کام کیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام زندگی بسر کی۔ آپ جس طرح ایک بندہ اپنے مالک کے سامنے کھڑا ہوتا ہے ہاتھ باندھ کے، جبھی میرا کوئی مالک یا مالک کوئی حکم دے، ابھی میرا مالک کوئی حکم دے تو میں فوراً اس کو پورا کروں۔ اس طرح زندگی پسند میرے دوستوں بھائیوں، زندگی کا وقت بہت قیمتی ہے، اس کو ضائع نہ کرو، محنت کرو دین کے لیے، محنت کرو باقی اس کے حلال کمانے کے لیے جو آپ نے وقت مقرر کیا ہے، اللہ تعالیٰ کے اللہ شاہ نے مقرر کر دیا۔ اللہ
كثيراً